مولانا نذیر احمد رشادی صاحب شکریہ ادا کریں گے مختصر سا، اس کے بعد دعا ہوگا۔ حضرت مولانا غیاث صاحب رشادی، آپ کے تمام کرشکیان کے ہم مشکور و ممنون ہیں کہ حضرت والا سالے بیستا چک منگلور میں جب مشورہ ہوا تو ہم نے، جب رائے درمیان میں آ رہی تھی تو ہم نے اس کی رائے رکھی کہ سالانہ اجلاس گلبرگہ میں ہو، ہمیں یہ خدمت کا موقع دیا حضرت والا کے اور مہمان میں خصوصی کے، ہم مشکور و ممنون ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے خدمات کو قبول فرمائے۔ عارف علی منیار صاحب، جن کا کافی تعاون رہا، الفیضان اسکول کے تمام ٹرسٹیان، بالخصوص حضرت مولانا ذاکر صاحب رشادی نماز برکاتوں، فیروز صاحب چودھری، اشفاق صاحب سٹی بلڈر، محبوب صاحب مہاراجہ، فیا صاحب سنا ہوٹل، اور سال بھر تک اسکراب دینے والے وہ تمام احباب مرد و خواتین جو اس فکر کو لیتے ہوئے کہ ذرا بھی بیکار سامان ہو تو فوری فون کرتے رہتے ہیں، اللہ ان کے سامان دینے کے عوض میں اللہ آخرت میں جزائے خیر عطا فرمائے۔ اسی طرح بڑی ناشکری ہوگی ہمارے مدیر انقلاب دکن الحاج محمد محی الدین صاحب، ان کے یہاں نمائندے تشریف فرما ہے، ہم جو ہے آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں، انتہائی جو ہے آپ تعاون کے ساتھ اور فراغ دلی کے ساتھ جو ان کے یہ تاثرات ہیں مولانا غیر سیاسی طور پر، اور آپ یہ جو خالصتاً کام کر رہے ہیں، آپ کے کام کو دیکھ کر میں انتہائی جو ہے متاثر ہوا ہوں۔ وہ مہاراشٹر کے سفر پر تھے اور فون کر کے بولے کہ میں کسی حال میں مجبوری سے نہیں آ سک رہا، میرا نمائندہ پہنچ رہا ہے، آپ میرے لیے معاف کیجیے۔ بزرگان محترم، ان کا بھی کافی ہمیشہ تعاون رہتا، کرناٹک بھر سے آئے ہوئے، 700-800 میسور سے، چک منگلور سے، کتنی تکلیف کے ساتھ یہاں تشریف لائے، اللہ سب کو قبول فرمائے۔ بزرگوں، یہ سعادت فنکشن ہال بلا کسی مبالغے کے آج ہمارے صفا بیت المال کا یہ تیسرا پروگرام ہے، تجہیز و تکفین کا پروگرام اور مردم شماری کے خانہ پوری کا پروگرام اور یہ سالانہ ریاستی تربیت کا پروگرام۔ علی جناب محمد عمران صاحب اور ان کے چھوٹے بھائی محمد یونس علی صاحب، اللہ ان کو جزائے خیر دے، کافی فراغ دلی کے ساتھ کل رات بہت دیر تک جو ہے اپنی شادی خانے کی تمام چیزوں کو وقف کرتے ہوئے اپنی بشاشت کا، اپنے جذبے کا اظہار کیا، ہم مشکور و ممنون ہیں، دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کے جان و مال کے اندر برکت عطا فرمائے۔ اور اسی طریقے سے خواتین بھی بہت دیر سے یہاں بیٹھی ہوئی ہیں، یقیناً یہ وقت جو ہے ان کی خدمت کا اور جو ہے بچوں کی خدمت کا ہوتا ہے، اس کے باوجود یہاں آئی بھی ہیں، یقیناً ہم ان کے آنے کی قدر کرتے ہیں اور شکریہ ادا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے آنے کو قبول فرمائے۔ بزرگوں، ہر ایک کا نام لیتے رہنے میں دیر بھی ہو جائے گی، جو لوگ ہمارے صفا بیت المال کے کام کو آگے بڑھانے کے لیے مشورے دیے، دعائیں دیے، دامے دل میں سکونے، جس قسم کا تعاون کیا ہے، اللہ ان سب کے تعاون کو قبول فرمائے۔ اگر کسی کا نام چھٹا ہو تو میں معذرت خواہ ہوں۔ اللہ آج کے جلسے کو ہمارے ہماری آخرت کی کامیابی کا ذریعہ بنائے۔ میں آخر میں حضرت مولانا غیاث صاحب رشادی سے بڑے ادب سے گزارش کرتا ہوں کہ اپنی جو ہے آج اپنی دعا کے ذریعے سے اس جلسے کا اختتام فرمائے، اس کے بعد انشاءاللہ اذان ہوگی، اذان کے بعد 10:30 بجے نماز ادا کی جائے گی جماعت کے ساتھ، آپ اور احباب جو ہے وضو سے فارغ ہو جائیں، انشاءاللہ جماعت کے ساتھ نماز ادا کر کے چلے جائیں۔ درود شریف پڑھ لیں۔ الحمدللہ رب العالمین، اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد المبارک الطیب وبناتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، رحمت اور کرم کے فیصلے فرما، اے اللہ اس اجلاس کو قبول فرما، اس اجلاس کو اے اللہ اس بات کا ذریعہ بنا دیجیے کہ ملت میں خدمت کا جذبہ پیدا کرنے والے بن جائیں۔ اے اللہ ہمارے علماء کرام نے آیات قرآنی اور احادیث شریفہ اور واقعات کی روشنی میں جو اہم ترین باتیں ہیں ان سب کے سامنے رکھی ہیں، اے اللہ ان باتوں کو ہمیں ذہن میں محفوظ رکھنے کی، سینے میں محفوظ رکھنے کی اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دیجیے۔ اے اللہ جس پیغام کو سنا ہے اس کو دوسروں تک پہنچانے والا بنا دیجیے، خیر کے فیصلے فرما دیجیے، جو جن جن لوگوں نے اے اللہ اس میں معاونت کی ہے، اے اللہ آپ ان کے مددگار بن جائیے، آپ ان کے ناصر بن جائیے، آپ ان کے معین بن جائیے، اے اللہ خیر کے فیصلے فرما دیجیے۔ اے اللہ پورے ریاست کرناٹک میں جتنی شاخیں ہیں ان سب شاخوں کو قبول فرمائیے، اے اللہ صفا بیت المال کی خدمات کو قبول فرمائیے، دنیا جہاں میں جتنی بھی دینی تحریکیں، دینی تنظیمیں، دینی کام، دینی مدارس چل رہے ہیں، ان تمام کو اے اللہ شرف قبولیت عطا فرما دیجیے، ان تمام کی حفاظت فرمائیے جو آپ کے دین کے کام میں لگے ہوئے ہیں، ہماری دعاؤں کو قبول فرما دیجیے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، السلام علی المرسلین، الحمد للہ رب العالمین۔